ये खत में शान लिखा हो हबीब आजा, ये खत में शान लिखा خط میں شان لکھا حبیب آجا شہید کیسے ہوا وہ بتاؤ گے خط میں شان لکھا حبیب آجا لگا خط میں شان لکھا حبیب آجا بتا رہا تھا اسے کوئی بھی نہیں ہے میرا تو بولی خط میں شان لکھا حبیب آجا وہ جب سنتی تھی ہے کوفے سے آ رہا ہے شکی تو پوچھتی
خط میں شان لکھا حبیب آ جاؤ تمہارا دوست ہے تنہا تمہارا دوست ہے تنہا حبیب محمد والے محمد صلوات